چھوڑ دوں گا تقریباً بالکل ہمارے قریب قریب ہے شاہ جی، چند لمحوں کی حاضری ہے، حاضر کو ذرا حضوری میں بدلو، ذرا بولو سبحان اللہ، تسی نہ بولو گے رب دی شان پھر بھی اچھی، چپ رہو گے رب دی شان تاں وی اچھی، ہن جیڑا جنہ ماندا ہے بھی رب دا نام جڈا اچھا کم نہیں اچھی گانا بولے سبحان اللہ، جیڑا کہندا میرے ہاتھ غازی عباس دے کٹے بازواں دا صدقہ سلامت ہے، بندہ ہاتھاں نوں چوکے ذرا بولے سبحان اللہ، ہالے بھی آواز تھوڑی ہے، ہن سارے کھڑ کے نہ بولو ذرا سبحان اللہ، ہالے بھی جنہ مجمع ہے انہیں آواز نہیں، جن ہاتھ ہے انہیں اٹھے نہیں، میں کہنا بندیاں نال بہتے فرشتے بیٹھے نے، ہاں جڑے بندہ عقیدہ ہے بھی بندیاں نال بہتے فرشتے نے، ایک بندے نہ کرامن کاتبین دو ہوندے نے، معلوم ہویا بندے تھوڑے فرشتے ہوتے، تے رب دی حمد و ثنا کرن واسطے فرشتے کافی ہے، پر اسی شکر کرنے اللہ تیری مہربانی تو سانو جان دیتی، طاقت دیتی، آواز دیتی، در بھی دی، بار بھی دی، آن بھی دی، شان بھی دی، جان بھی دی، اور آج ہم سب کو نبی کے ذکر میں اکٹھا کر کے محفل میں اکٹھا کر دیا ہے، اب جو بندہ گھر سے میر بن کر آئے وہ قطر نہ بولے، جو میرے مالک در کا ممتا فقیر بن گیا ذرا کہہ دے سبحان اللہ، نعرہ جڑا کہندا جو بندہ گھر سے امیر بن گیا وہ کتنا بولے، میں دعا مانگ دے اللہ جڑا بندہ جس بندے کی کیتا بندہ بلا سمت اللہ سکھ کے کہنے پر ایک اسرا پڑھنے لگا ہوں، نہ یہاں پہ نوٹ لینے آیا ہوں، نہ ووٹ لینے آیا ہوں، نہ چندہ لینا ہے، نہ کوئی بندہ لینا ہے، خدا را محبت کا پیغام دینے آیا ہوں، فاصلہ مٹانے آیا ہوں، وہ ہفتے قائم کرنے آیا ہوں، وہ آگے اٹھاؤ میری آگے لا کے ڈالو، میں کہہ رہا ہوں خدا کی ساری خدائی کا زین آیا ہے، خدا کی ساری خدائی کا زین آیا ہے، خدا کی ساری خدائی کا زین آیا ہے، نظر نظر میں شہ مشرقین آیا ہے، جہان بھر کے تمام منکروں کو ختم کر دے، قدم سنبھال کے رکھنا میرا رسول آیا ہے، قدم سنبھال کے رکھنا میرا رسول آیا ہے، میں ٹائم سوچا 10 منٹ 4 منٹ لنگ گئے 6 منٹ باقی ہے، وہ سماعت کیجیے گا، سب سے پہلے میں کہہ رہا ہوں آقا نور ہے یا بشر یہ سمجھنے کی بات ہے، آقا نور ہے یا بشر یہ سمجھنے کی بات ہے، آقا نور ہے یہ سمجھنے کی بات ہے، آقا نور ہے یا بشر یہ سمجھنے کی بات ہے، آقا نور ہے یا بشر یہ سمجھنے کی بات ہے، کوئی سمجھے گا کس قدر یہ سمجھنے کی بات ہے، کہہ دو سبحان اللہ، اب بالکل ہمیں توجہ کرنی ہے، محفل کو بے ذوق نہ کریں، اب آپ نے بالکل توجہ دے کر بولو سبحان اللہ، آواز تھوڑی ہے بولو، حال بھی تھوڑی ہے، حال بھی تھوڑی ہے، اے میرے پیو دا نام نہیں وہ نام جنہیں سب نے پیدا کیا، گھر میرے گھر کے لوگ چکے دلا سبحان اللہ، جڑے بندے نے ہاتھ نہیں چکے چوڑا نہ ہوئے بھی میں ہاتھ نہیں چکے، رب کو معافی منگی یا اللہ کیڑی غلطی ہوگی میرا ہاتھ ہی پسند نہیں کیتا، ہاں جڑے بندے نو اپنی دولت نہ دے بے شک ہاتھ تھلے رکھے، جنوں اپنے چوگراٹ کے نہ دے ہاتھ تھلے رکھے، جنوں اپنی چنی چھوڑ تے نہ دے او بھی ہاتھ نہ چکے، جڑے کہندے مینوں ہاتھ ملیا نبی دا صدقہ، من ملیا حضور دا صدقہ، من ملیا حضور دا صدقہ، جڑا نبی دے ٹکڑے دے پاس دا بس او بندہ ہاتھ نہ چکے بولے سبحان اللہ، بالکل آپ نے ایسے بیٹھنا ہے، لو کلام اور سلام سنو اور اجازت، پہلا کلام مشکل کلام اور اجازت، یہ نور اکٹھے رہے جہاں بھی رہے، نہ بولو گے میں اپنے آپ کو سنا لوں، یہ نور اکٹھے رہے جہاں بھی رہیں، بغیر جز کے کہاں کل کو چین آ جائے، آدم عیسیٰ موسیٰ تمام نبی یہ بولے، یہ زمین تب ہی سجے جب حضور آ جائے، یہ زمین تب ہی سجے جب حضور آ جائے، میں نے جتنا پڑھا ہے اللہ قبول کرے، ماشاءاللہ میری حاضری پوری ہو گئی، آئیے ملتمس ہوں، ملتمس ہوں ماشاءاللہ، ہمارے عظیم سنا خان مصطفیٰ محترم مقام عزت نام صدر محمد ممتاز حسین قلندری صاحب وہ آئیں گے، آقا جانے کی بارگاہ میں مدرسہ کا شرف حاصل کریں گے، آپ نعرہ بلند کرو، نعرہ تکبیر۔